औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सारी बहनें खैरियत से होंगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको आफ़ियत में, खैर में, भलाई में और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे, अल्लाहुम्मा आमीन। चलिए इंशाअल्लाह हम ऐसा करते हैं, दुआ करके स्टार्ट करते हैं। थोड़ा टाइम मतलब लग गया हमारा, थोड़ा ऊपर चला गया, दैट्स ओके, इसमें भी खैर है। इंशाअल्लाह दुआ करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा वफ़्फ़िक़ना लिमा तुहिब्बु व तर्दा। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। चलिए हम ऐसा करते हैं, अपनी नियतों को अपने रब के लिए खालिस करते हैं। आज हमारा एकदम से सडनली जिसे कहा जाए कि ज़हन से निकल गई कि आज हमें क्या करना है, तो अल्लाह ताला का एहसान है। ऐसे लोग हैं जो अच्छे मशवरे देते हैं और फिर अल्हम्दुलिल्लाह कि इस क्लास को बस इंशाअल्लाह जैसे भी अल्लाह ताला की रहमत से कंटिन्यू करेंगे। लेकिन ये कि हाँ, आज स्लाइड नहीं है, लेकिन मैं आपके सामने कुछ चीज़ें शेयर कर दूँगी तो इंशाअल्लाह आपको नज़र आएगा। ठीक है, चलिए इंशाअल्लाह पहले अपनी रब के लिए अपनी नियतों को खालिस करते हैं। अल्लाहुम्मा जअल अमली कुल्लहु सालिहन वजअलहु लिवजहिका खालिसा वला तजअल लिअहदिन फ़ीहि शैअन। अल्लाहुम्मा अस्लिह नियतना व ज़ुर्रियतना व ज़ौजना। ठीक है, चलिए इंशाअल्लाह मैं आपके सामने आज हम इंशाअल्लाह सबसे पहले अपनी जो बुक पढ़ेंगे, आपके सामने एक सेकंड पीडीएफ शेयर करती हूँ ताकि आपको नज़र आए, ठीक है? 1 सेकंड दीजिएगा मुझे। हाँ, फिर मुझे बताइएगा कि नज़र आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है? इंशाअल्लाह शेयरिंग के अंदर आज हम जो टॉपिक पढ़ेंगे मैं आपको शेयर करती हूँ। 1 सेकंड दीजिएगा। उम, जी। जी, आप मुझे बताइएगा कि नज़र आ रहा है? चैट में बताइए आपको नज़र आ रहा है? जो भी अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है ना? नज़र आ रहा है, राइट? अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, इंशाअल्लाह चैटिंग में बता दीजिएगा कि नज़र आ रहा है कि नहीं आ रहा है। जी, इंशाअल्लाह। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। तो जी, चलिए आज हम जो अमल देखेंगे वो 113 से देखेंगे, ठीक है? इंशाअल्लाह आपके सामने भी वैसे भी आपको ग्रुप में बुक दी गई थी ना, तो इसको सामने रखिए इंशाअल्लाह। आज जो हम एक्शन देखेंगे वो 113 है इंशाअल्लाह। तो चलिए इंशाअल्लाह आप सबको बस मुझे एक दफ़ा 1 टाइप कर दीजिए, मुझे आपके 1 नज़र नहीं आ रहे, तो मुझे लग रहा है कि नज़र तो आ रहे हैं ना? इंशाअल्लाह। जी, अल्लाह आसानी का मामला करे इंशाअल्लाह। चलिए इंशाअल्लाह। हुँ, हुँ, 1 सेकंड मैं एक दफ़ा देख लूँ। जी। चलिए इंशाअल्लाह आज हम अमल नंबर 113 देखेंगे। अन अबी उमामता रदियल्लाहु अन्हु क़ाला या रसूलल्लाहि मुरनी बिअमलिन उदखिली बिहिल जन्नता क़ाल अलैका बिस्सौम फ़इन्नहु ला मिस्ला लहु व काना अबू उमामता ला युरा फ़ी बैतिहि दुख़ानु नहारन इल्ला इज़ा नुज़िला बिहिम ضيफ़ुन। हज़रत अबू हम उमामा रदियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे किसी ऐसे अमल का हुक्म दीजिए जिसके ज़रिए मैं जन्नत में दाख़िल हो जाऊँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़े रखा करो, बिलाशुबा इसकी मिसल कोई अमल नहीं। ये फरमान सुन लेने के बाद ये हालत थी कि अबू उमामा रदियल्लाहु अन्हु के घर में दिन के वक़्त कभी खाना पकाने की वजह से धुआँ दिखाई
نہیں دیتا تھا، الا کہ اگر ان کے یہاں کوئی مہمان آ جاتا تو چولہا جلاتے اور تب دھواں نظر آتا۔ یہ صحیح ہے، صحیح الترغیب کی روایت ہے، صحیح الجامع الصغیر اور ابن حبان کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے۔ تو کیا بات پتہ چلی کہ جب سے ان کو روزے کا پتہ چلا تو وہ کثرت سے روزے کا اہتمام کرتے تھے نا۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم بھی روزوں کا اہتمام کریں۔ دوسرا دیکھیے نماز کی حفاظت۔ حریث بن قبیصہ رحمہ اللہ نے بیان کیا، قدمت المدینۃ قلت اللہم یسر لی جلیسا صالحا فجلست الی ابی ہریرہ فقلت انی دعوت اللہ عز وجل ان ییسر لی جلیسا صالحا فحدثني بحديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لعل الله أن ينفعني به قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أول ما يحاسب به العبد بالصلاة فإن صلحت فقد أفلح وأنجح وَإِن فَسَدَتْ فَقَدْ خَابَ وَخَسِرَ۔ میں مدینہ میں آیا تو میں نے دعا کی، یہ ایک جو ہمارے تابعی ہیں وہ رحمہ اللہ، وہ کہتے ہیں کہ میں نے دعا کی، کیا دعا کی؟ اے اللہ مجھے کوئی نیک ہم نشیں میسر فرما۔ پھر میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے پاس بیٹھا اور میں نے کہا کہ میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی کہ وہ مجھے نیک ہم نشیں میسر فرمائے۔ آپ مجھے کوئی ایسی حدیث بیان کیجیے جو آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہو، شاید اللہ تعالیٰ مجھے اس کے ذریعے سے فائدہ دے۔ انہوں نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ بلا شبہ سب سے پہلے بندے سے اس کی نماز کے متعلق حساب لیا جائے گا، اگر وہ درست ہوئی تو وہ کامیاب و کامران ہو جائے گا، اور اگر وہ خراب ہوئی تو وہ خائب و خاسر ہو جائے گا۔ کتنی بڑی بات ہے نا کہ نماز کے بارے میں عبادات میں سے سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا، اگر وہ آپ کی انشاءاللہ درست ہو گئی تو کامیابی ہی کامیابی ہے، اور اگر وہ جسے کہا جائے خراب ہو گئی، مرادیں کہ درست نہیں ہوئی، وہ پوری نہیں ہے، تو پھر انسان غائب و خاسر ہو جائے گا، خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائے گا۔ تو دعا کیجیے یہاں پہ بیٹھ کے، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی نمازوں کا شوق لگا دے اور واقعی ہم اللہ کی یاد کے لیے نماز پڑھیں، اور ہماری نسلوں کو اور جو دنیا سے چلی گئی اللہ ان کی مغفرت کرے، جنہوں نے نماز کی حفاظت نہیں کی اللہ ان کی مغفرت کرے، جو دنیا میں ہیں اور جو آئیں گے سب کو نمازوں کی حفاظت کرنے والا بنا دے۔ چلیے ایک اور عمل دیکھیں گے، نماز اور زکوٰۃ کے ساتھ ساتھ صلہ رحمی کرنا۔ ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، ان رجلا قال یا رسول اللہ اخبرنی بعمل يدخلنی الجنة فقال النبي صلی اللہ علیہ وسلم تعبد اللہ لا تشرک به شیئا وتقیم الصلاة وتؤتی الزکاة وتصل الرحم۔ کیا کہا جا رہا ہے؟ ایک آدمی نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کسی ایسے عمل کی خبر دیجئے جو مجھے جنت میں داخل کر دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو آپ بھی اور سے اس عمل کو سنیے کہ جو جنت میں داخل کرنے والے، نمبر 1 تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، عبادت خالص اپنے رب کے لیے۔ نمبر 2 نماز کو قائم کرو۔ نمبر 3 زکوٰۃ ادا کرو، اور ایک بہت اہم کام ہے، دیکھیے وہ کیا ہے، صلہ رحمی کرو، یعنی رشتہ داری ملاؤ۔ آج یہ چیز کتنا یعنی ڈے بائی ڈے کم ہوتی جا رہی ہے نا۔ آج ہمارے سرکلز کے اندر دیکھیے، آپس کے ریلیشن شپ کے اندر دیکھیے، جو چیز ویک نظر آتی ہے کہ وہ آپس کے رشتوں کو نبھانا، کس قدر مشکل ہو گیا ہے نا کہ انسان
न्यूक्लियर सी लाइफ गुज़ारा है। बस एक मियाँ बीवी, बच्चे, आगे जो रिश्तेदार हैं, चाहे वो भाई-बहन हो, चाहे वो नंद-भावज हो, ये सब रिश्तेदार हैं ना, इनके साथ सिला-रहमी करना, सबके साथ अच्छे से पेश आना। तो ये सारे काम इंशाअल्लाह जब इंसान करता है, तो ये उसके लिए जन्नत में ले जाने वाला है। लास्ट और आखिरी अमल देखेंगे, अच्छी गुफ्तगू करना और खाना खिलाना। अल्लाह ताला हमें ये अमल की तौफीक दे। हानी बिन यजीद रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, अन्नहु लम्मा वफ़द अला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल या रसूल अल्लाह अय्यु शैइन युजबुल जन्नह क़ाल अलैका बिहुस्निल कलाम व बिज़ुल्लित तआम। जब वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, कौन सी चीज जन्नत वाजिब करती है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी गुफ्तगू किया करो और खाना खिलाया करो। ये भी सही है, जामिया सगीर और तरगीब और जिसे कहा जाए उसकी रिवायत और हाकिम के अंदर भी आती है। तो कहने का मकसद है कि दो काम है, एक है अच्छी गुफ्तगू करना और दूसरा खाना खिलाना। अल्हम्दुलिल्लाह इसीलिए रन टू गुड का प्रोजेक्ट बनाया था कि हम में से हर कोई अपना-अपना हिस्सा डाले। और आज इतनी मसरूफ़, इतनी बिज़ी टाइम में किसी को टाइम ही नहीं है एक-दूसरे की, जिसे कहा जाए मतलब किसी के साथ सिला-रहमी करने का या एक-दूसरे की मदद का। तो मैं सोच रही थी कि अल्लाह ताला ने उस वक़्त या 1.5 साल पहले जो हमने ये शुरू किया, तो वाक़ई आज जब हमारी इतनी बिज़ी लाइफ़ में हमारे पास स्केड्यूल मतलब कोई टाइम नहीं है कि हम किसी के काम आ सकें, तो कम से कम इसमें अपना हिस्सा डाल के इतने लोगों को जो खाना जाता है, किसी के कर्ज़ में हेल्प होती है, किसी की कैसे मदद होती है। तो इस तरह से काफ़ी लोगों की हम इस तरह से यानी कहने का मतलब है बिन देखे मदद कर देते हैं ना कि कहाँ पैसे चले गए, कहाँ लोगों के पैसे इस्तेमाल हो गए। तो कहने का मकसद है खाना खिलाया करो। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें बेहतरीन इन दोनों कामों को अमल करने की तौफ़ीक दे। चलिए यहीं पर रुकते हैं, बाकी इंशाअल्लाह लेटर ऑन करेंगे। चलिए जज़ाकल्लाह ख़ैर, बारकल्लाहु फ़ीक। इंशाअल्लाह अब हम अपने इंशाअल्लाह सेकंड सेगमेंट की तरफ चलेंगे, जो कि है हमारी बहुत ही खूबसूरत सूरा, और वो क्या है? सूरह अलिफ लाम मीम सजदा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसका पीडीएफ आपके सामने शेयर करती हूँ ताकि आप बताइएगा कि नज़र आ रहा है कि नहीं इंशाअल्लाह, ठीक है? मुझे 1 सेकंड दीजिएगा। हाँ, अब मैं शेयर पे कर रही, थोड़ा-सा पॉज़ आ रहा है, इसके लिए माज़रत, लेकिन ये कि हाँ, बताइएगा, ठीक है? जी, आपको नज़र आ रही है सूरत? चलिए अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है ना? तो पहले ऐसा करते हैं, हम इसका लफ़्ज़ी तर्जुमा करते हैं और फिर इसके बाद इंशाअल्लाह लफ़्ज़ी तर्जुमे के बाद हम इंशाअल्लाह इसका अ, जी मुझे 1 सेकंड खोलने दीजिए लफ़्ज़ी तर्जुमा, ताकि लफ़्ज़ी तर्जुमा सामने रहेगा ना तो आसानी हो जाएगी इंशाअल्लाह वल अज़ीम। 1 सेकंड मुझे दीजिएगा, बिस्मिल्लाह, मैंने डाउनलोड तो किया है। जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए, खुल गया है। मैं इंशाअल्लाह आपके सामने रखती हूँ ताकि लफ़्ज़ी तर्जुमा जब सामने होगा तो आसानी हो जाएगी। जी, आपको नज़र आ रहा है ना इंशाअल्लाह? चलिए अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे उम्मीद है कि नज़र आ रहा होगा। आई डोंट नो, मुझे नहीं पता। एनीहाउ इंशाअल्लाह नज़र आ रहा होगा। अलिफ लाम मीम सजदा, ठीक है? नज़र आ रहा है? जी, तर्जुमा देखिए, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ठीक है। अलिफ लाम मीम हुरूफ़ मुक़त्तआत हैं, ठीक है। तंज़ीलु नाज़िल करना है, अल किताबी किताब का, ला रैब नहीं कोई शक, फ़ीही इसमें, मिर रब्बी रब की तरफ से है, अल आलमीन तमाम जहानों के। ये जो तमाम का तर्जुमा है ना, ये अलिफ लाम से है, ठीक है। तो इस तरह इसको ज़हन में रखिएगा कि ये अलिफ लाम से है। चलिए इंशाअल्लाह इन्हीं आयत की रेसिटेशन देखते हैं कि 1 सेकंड मैं ज़रा खोलूँ कि नज़र आ रहा है आप लोगों को? जी, अब नज़र आएगा इंशाअल्लाह, है ना? अब नज़र आ रहा है ना रेसिटेशन का भी? चलिए बिस्मिल्लाह शुरू करते हैं।
देखिए, मैं पढ़ूँगी और आपने भी साथ-साथ पढ़ना और मैं पॉज़ेज़ दे के पढ़ूँगी। इससे फ़ायदा ये होगा कि अगर कोई एक स्ट्रेच में पूरी आयत नहीं पढ़ता, तो फिर अगर कोई एक स्ट्रेच में याद कर लेता है, यानी एक ही साँस में पढ़ लेता है, दैट्स ओके। कोई अगर एक साँस पे नहीं पढ़ता, तो मैं ब्रेक करके बताऊँगी पहले कि आपने कैसे पढ़ना है, ताकि आप जिस तरह से भी आसानी से याद कर सकें, ठीक है? चलिए, मेरी वॉइस ओके है ना? इंशाअल्लाह। चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। इंशाल्लाह हम इसको 3 टाइम पढ़ेंगे और आपने भी साथ-साथ पढ़ना है, ठीक है? अलिफ लाम मीम। ठीक है? इसको लाम को भी अलिफ को 1 काउंट पढ़ना है, लाम को 6 काउंट पढ़ना है, फिर आपने मर्ज करना है क्योंकि लाम को जब आप खोल के लिखते हैं लाम अलिफ मीम, तो मीम साकिन आता है, ठीक है? तो मीम साकिन के बाद नेक्स्ट लेटर भी मीम है तो इदगाम हो रहा है, ठीक है? तो आपको होल्ड फॉर 2 काउंट एंड देन अगेन मीम को आपने 6 काउंट स्ट्रेच करना है, ठीक है? तो एक और दफा देखिए, अलिफ लाम मीम। उम्मीद है आपने किया होगा। तंज़ीलुल किताबि ला रैब फीह। तंज़ीलुल किताबि ला रैब फीह। हर लफ्ज़ को अलग-अलग अदा कीजिएगा, हर एक को उसका टाइम दीजिएगा। त यहाँ पे आप इख्फ़ा कर रहे हैं, ज़ी पूरा आपका ज़ाई है, दाँतों के पीछे आपकी जिसे कहा जाए ज़बान रहेगी ना, तो अगर आप इंशाल्लाह ज़ाल के बजाय ज़ी, ठीक है? ज़ी आपका या मत दिया है, तो आपने 2 काउंट स्ट्रेच करना है। लुल में आपने बाउंस नहीं करना, दंज़ी लुल ऐसे करके नहीं, टाइम दीजिएगा, तवस्सुत का लेटर है ना, जिसे कहा जाए लेन उमर, ठीक है? तो ये आपका तवस्सुत का लेटर है, तो लाम पे थोड़ा-सा टाइम दीजिएगा, की 1 काउंट कीजिएगा, ता इसको आप 2 काउंट स्ट्रेच कीजिएगा, बी 1 काउंट, ला 2 काउंट एंड आपको पता है अलिफ मद्दिया है, रई, आई, बई, रई आपका लीन है, ठीक है? रॉ हैवी, अगर मैं रोक रही हूँ रईबा फ़ी करके, तो मैंने हा को जिसे कहा जाए जज़म दे दी, ठीक है? इसको 2, 4, 6 आप रोक सकते हैं, ठीक है ना? तो फ़ी ही है, तो फ़ी करके आप रोकेंगे, ठीक है? तंज़ीलुल किताबि ला रैब फीह। तंज़ीलुल किताबि ला रैब फीह। तंज़ीलुल किताबि ला रैब फीह। ला रैब फीहि मिन रब्बिल आलमीन। ला रैब फीहि मिन रब्बिल आलमीन। ला रैब फीहि मिन रब्बिल आलमीन। अच्छा, अब यहाँ पे देखिएगा, जब मैंने इसको रोका फ़ी करके तो अब मैं पीछे से इआदा करूँगी, ठीक है? ला अगेन मैंने 2 काउंट पढ़ा, रई अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अगेन आई बई तई ये आपका यालीन है, बा फ़ी आपका या मत दिया है तो आपको उसको फ़ी ही 2 काउंट पढ़ना है, ठीक है? और ही 1 काउंट, मिन के बाद रॉ आ रहा है तो ये दगाम हो जाएगा, आप मिन नहीं पढ़ते, मिन रब्बी नहीं पढ़ते, मिर रब्बी पढ़ते हैं ना? तो मेक श्योर रॉ के साथ हिट कीजिएगा तो ये कंप्लीट इदगाम हो जाएगा, ठीक है?
कंप्लीट इदगाम हो जाएगा, ठीक है। रॉ रब्बिल आलमीन, ठीक है। मेक श्योर कीजिएगा रॉ को हैवी कीजिएगा, कंप्लीट इदगाम है विदाउट गुन्ना, ठीक है। फिर बा को लाम से हिट कीजिए, रब्बिल, लाम को बाउंस नहीं कीजिएगा, आइन है तो मोटा नहीं कीजिएगा, नहीं ठीक है। लाइट कीजिएगा क्योंकि ये तब लेटर जो है इसके अंदर बहुत ज्यादा शिद्दा नहीं है, तो बहुत एग्जैजुरेशन करेंगे तो हैवीनेस क्रिएट हो जाएगी, ऐसे करके नहीं। रब्बिल आलमीन, को लाइट रखिएगा। मीम पे जब आप रोकेंगे तो आपकी मद्दुल इवद बन जाएगी, मद्दुल इवद, ठीक है। सॉरी मद्दुल इवद कह रही हूँ, मद्दुल आरिद लिस्सुकून, मद्दुल आरिद लिस्सुकून, ठीक है। क्योंकि आपको पता है ना मद्दुल आरिद लिस्सुकून के बाद का रूल क्या है, या साकिना के बाद, यानी आप देखिए मी जो है ये या मदिया है, उसके बाद आप नून को टेम्पररी सुकून दे रहे हैं ड्यू टू स्टॉपिंग साइन की वजह से, ठीक है, या आपकी शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ की वजह से, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए इंशाल्लाह दोबारा देखिए, ला रैब फीही मिन रब्बिल आलमीन, ला रैब फीही मिन रब्बिल आलमीन। अच्छा, मी को स्ट्रेच करने के लिए आप इसको मी के अंदर नेजल साउंड नहीं दीजिएगा, ऐसे नहीं मी पहले से नेजल साउंड है, नहीं। मी को आप स्ट्रेच कीजिए टिल आपको, अगर हमने जैसे कहा था मद्दुल आरिद लिस्सुकून को 4 काउंट रखेंगे, राइट। तो आप मी को स्ट्रेच कीजिए 4 एंड देन आप अल्हम्दुलिल्लाह नून साकिन का गुन्ना ऐड कीजिए जो कि नाक़िस गुन्ना है, ठीक है इंशाल्लाह। ला रैब फीही मिन रब्बिल आलमीन, अलिफ लाम मीम, तंज़ीलुल किताबि ला रैब फीह, ला रैब फीही मिन रब्बिल आलमीन। चलिए इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा। आपका काम क्या है, आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। कोई मुश्किल है कि सबके लिए इंशाल्लाह आसान है ना। बस इस तरह से आपको सारे रूल भी पता चल गए, आपने आपकी मर्जी है, आप चाहें तो पूरा एक स्ट्रेच में पढ़ लें, आप चाहें तो मैंने बिल्कुल जैसे कम कम जैसे कहा था, जैसे सांस टूटने से बताया, इससे पहले आपकी सांस नहीं टूटेगी, ठीक है। तो इस तरह से आप दोनों तरह से पूरा एक स्ट्रेच में भी पढ़ सकते हैं। तंज़ीलुल किताबि ला रैब फीही मिन रब्बिल आलमीन, ठीक है। आपकी मर्जी, आप इस तरह से भी पढ़ सकते हैं, लेकिन आपकी मर्जी है कि ला रैब फीह रोक के फिर आपने दोबारा अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह से भी अपने रब के अल्फाज को आप दोहराएं, हर दफा आपको अजर मिलेगा इंशाअल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ताला आसानी का मामला करे और अपने लिए खालिस अमल कर दे, ठीक है इंशाअल्लाह। ठीक है, एक आयत है ना, हम इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे बस एक एक आयत लेके चलें, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि हमें टाइम ड्यूरेशन का नहीं मसला, मतलब लॉन्ग कितना लंबा जाता है इसका नहीं मसला, असल बात है कि हम अच्छे से अपने रब की कलिमात को इंशाअल्लाह हिफ्ज़ कर सकें, ठीक है। चलिए जज़ाकल्लाह खैर। थोड़ी सी इस आयत की इंशाअल्लाह हम तफसील थोड़ी सी देख लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी सी तफसीर में ये बात होगी कि आपको और अच्छे से जब आप इंशाअल्लाह इसको याद करेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें तफसीर से जब अल्हम्दुलिल्लाह ज़हन में आएँगी तो उसका एक अलग से इम्पैक्ट आपके दिल पर पड़ेगा इंशाअल्लाह। तो देखिए अलिफ लाम मीम ये हुरूफ मुक़त्तआत हैं, यानी अलग-अलग कटे हुए ना, ब्रोकन जिसे कहा जाए लेटर्स है ना। इसके मतलब के बारे में याद रखिए, बहुत सारे आते हैं दलाइल, लेकिन इसके बारे में यही आता है कि अल्लाह ताला ज़्यादा जानता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन हुरूफ की कोई तफसीर बयान नहीं की है कि इनकी क्या है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारी माशरे में इनको ख़ास रिस्क के लिए घरों में जैसे हुरूफ मुक़त्तआत को लटकाया जाता है, या जॉब्स पे लटकाया जाता है, या दुकानों पे लटकाया जाता है, या घरों में लटकाया जाता है। तो जब इसकी पता ही नहीं है क्या तफसीर है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इन हुरूफ की कोई तफसीर पता ही नहीं है, तो फिर हम ऐसे अल्फाज को अपने घरों में अगर ये समझ के लटकाते हैं कि इनके ज़रिए से रिस्क में इज़ाफ़ा होगा, बरकत आएगी और बहुत कुछ नफ़ा मिलेगा, तो अल्लाहु आलम बिस्सवाब, अल्लाह सुब्हानहू व तआला बेहतर जानते हैं। ऐसे तमाम कामों से बचना चाहिए क्योंकि इनका मीनिंग ही नहीं पता, ठीक है ना। तो इसके अंदर बहुत
ساری تفاسیر کے اندر چیزیں آتی ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حروف کی کوئی تفسیر نہیں بیان کی۔ اللہ تعالیٰ زیادہ جانتے ہیں۔ پھر آپ دیکھیے تنزیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین، اس کتاب کا نزول ہے جس میں کوئی شک نہیں، یعنی یہ کتاب کا نازل کرنا اللہ کی طرف سے ہے، جس میں کوئی شک نہیں، جہانوں کی رب کی طرف سے یہ نازل کرتا ہے۔ اللہ اکبر! یعنی کتاب کی اللہ تعالیٰ کی جانب سے نازل ہونے میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ کتاب اللہ کی طرف سے، یعنی دو معنی اس کے لے سکتے ہیں کہ نمبر ون اس کتاب میں کوئی شک نہیں ہے، نمبر ون کہ یہ اللہ کی طرف سے نازل کرتا ہے، دوسرا یہ ہے کہ کتاب کے مضامین، اس کے جو ٹاپک ہیں، اس میں بھی کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے۔ کیونکہ مشرکین مکہ کہتے تھے اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ انہوں نے یہ کتاب خود سے تصنیف کر لی ہے، خود سے گڑھ لی ہے، یا ان کو کوئی اجمی آ کے سکھاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَقَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ اكْتَتَبَهَا فَهِيَ تُمْلَى عَلَيْهِ بُكْرَةً وَأَصِيلًا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے انہوں نے کہا کہ یہ پہلے لوگوں کی کہانیاں ہیں جنہیں اس نے لکھوا رکھا ہے، بس وہی وہ صبح و شام پڑھ کر سنائی جاتی ہے۔ سبحان اللہ! اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسے کہتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس کتاب میں یہ جہانوں کے رب کی طرف سے، یہ رب کائنات کی طرف سے نازل کرتا ہے، اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ صدیوں تک آپ دیکھیے اس کتاب کی اصل برقرار ہے۔ قرآن مجید کے کسی لفظ میں، کسی حرف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ رب العزت نے لیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کتاب کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے۔ اب دیکھیے کتاب کی تلاوت کے وقت انسان کے دل پر طاری ہونے والی کیفیت یہ ثابت کرتی ہے کہ اس کے اندر ایک ایسی خفیہ قوت ہے، پاور ہے، جو انسان کو جھنجھوڑ کے رکھ دیتی ہے، اور اس کے اثرات آپ دیکھیے ہر دور میں جو اہل زبان ہے، جو کتاب کی زبان جانتے ہیں، اس کے علاوہ بھی لوگوں کو محسوس ہوتے رہے کہ اس کے اندر ایسی پاور ہے۔ ابھی ریسنٹلی نا مجھے کسی سے ریورڈ سے ملاقات ہوئی نا، تو آپ دیکھیے کہ میں بات کر رہی تھی، تو مجھ سے کہتی ہیں کہ سسٹر مجھے کچھ بھی نہیں سمجھ آتا ہے، لیکن میں تلاوت سنتی ہوں، اور میں بس تلاوت شروع ہوتی ہے اور میری آنکھوں میں آنسو آتے ہیں، کیونکہ ایک تو یہ دیکھیں نا، جو انسان ریورٹ ہوتا ہے آپ کو پتا ہے، تو ظاہر بات ہے اس کو تو کچھ بھی نہیں دین کے بارے میں الگ سے بے پتا نا، ہم تو بھی بائی برتھ مسلمان ہیں اور شروع سے قرآن اپنے گھروں میں کھلتا دیکھتے آئے نا، جیسے بھی ہم پڑھتے تھے نا، لیکن ایک ریورٹ جس نے اب تک کچھ پڑھا ہی نہیں ہے، اس کو مطلب آپ سوچے کوئی سورہ نہیں یاد ہے، کچھ بھی نہیں یاد ہے، لیکن صرف وہ جب مجھے بتا رہی تھی اپنی کیفیت، کہتی میں آپ کو بتا رہی ہوں تو میں شیک ہو رہی ہوں۔ اس موقع پر میں نے پھر اپنا جائزہ لیا، کیا اللہ کے کلام کی آیات سن کر کیا ہمارے اوپر بھی ایسی کیفیت آتی ہے کہ وہ جو وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتِهِمْ زَادَتْهُمْ ایمانا، کہ جب ان پر اللہ کی آیات پڑھی جاتی تو ان کا ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور ان کے دل وجلت قلوبہم، اور ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں۔ تو مجھے بس وہ آیت یاد آنے لگی، اور میں سوچنے لگی کہ مجھے جب اپنی فیلنگ شیئر کر رہی تھی تو لٹرلی میں نے ان کی آنکھوں میں ٹیئرز دیکھے۔ تو اس کی اثرات، اس کے اندر ایسا معجزہ، اتنی ایسی پاور ہے، ہم اس کو ایسا پڑھتے ہی نہیں ہے نا، ہم تو بس روانی میں بس پڑھتے جاتے ہیں، روٹین کا ہمیں یہ اپنا کمپلیٹ کرنا ہے، یا ہمیں ایک پیج پڑھنا ہے، یا ہمیں کلاس لینی، یا یعنی ایک جو میکینیکل سا ہمارا عمل ہے نا، وہ ہو یہ رہا کہ اس کے اندر جب وہ مطلب وہ جو میکینیکل عمل ہمیں اللہ مطلب روٹین میں تو ہو رہا ہے، لیکن وہ اللہ کے ساتھ جو ایک تعلق ہے نا، وہ ویسا نہیں محسوس ہو رہا ہے۔ آپ تھوڑا پڑھیں، تھوڑا یاد کریں، تھوڑی کلاسیں لیں، لیکن اس کو جامع کریں، اس پہ ٹائم لگائیں کہ یا اللہ میں اللہ کے کلام کو تلاوت کری ہوں، میرے لیے اس سے بڑھ کر سعادت کیا ہو سکتی ہے، اور اس کا اثر اپنے دل پر دیکھیں کہ کیا یہ کیفیت پیدا ہو رہی ہے، کیا اس کے اندر جو خفیہ ایک قوت موجود ہے، کیا اس کا اثر میرے دل پر بھی آ رہا ہے، کیونکہ مسلمان کی تو یہ حالت ہونی چاہیے، وجلت قلوبہم، جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں، تو کیا میری ایسی حالت ہوتی ہے کہ نہیں؟ تو آپ دیکھیے اتنی صدیوں کے بعد بھی یہ کتاب اپنی اصل حالت میں برقرار ہے۔ تو کتاب کو جب بھی کسی نے بلا تعصب سنا، اس کے دل کے اندر اس کو قبول کرنے کا جذبہ پیدا ہوا، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ کتاب جو ہے وہ یہ کسی انسان کی نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے
اس کتاب کی تاثیر وقتی نہیں ہوتی۔ جو شخص جتنا اس کتاب کو پڑھتا ہے، اس پر غور و فکر کرتا ہے، اتنا ہی زیادہ اس کے دل پر اس کے بیان کردہ جو حقائق کے اثرات ہیں گہرے ہوتے چلے جاتے ہیں۔ کتاب کے ساتھ تعلق آپ دیکھیں نا کہ یہ جو کسی انسان کی تو نہیں ہے، لیکن آج آپ جیسے آپ میں سے بہت سے لوگ پہلے قرآن کا کورس کر چکے ہیں، لیکن ہر دفعہ جب آپ اس کتاب کو اٹھاتے ہیں، اس کو پڑھتے ہیں، تو آپ کو اس کی تاثیر ہی الگ لگتی ہے۔ آپ کو لگتا ہے میں نے تو اس اینگل سے کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ پہلی دفعہ اس آیت کو دوبارہ پڑھ رہے ہیں نا، تو اس کی تاثیر اتنی زیادہ ہے کہ جس وقت آپ جس انداز سے اس کتاب کو پڑھیں گے اور اس کو اللہ کی خاطر یعنی اپنے دل پر اس کو نازل کریں گے، اس کو اتاریں گے، اس کو پڑھ کر اپنی زندگی بدلیں گے، تو آپ دیکھیے گا اس کا اثر ہی آپ کی زندگی کے اندر مختلف ہوگا نا، کہ اس کے اندر وہ کچھ حقائق ہیں کہ جس کے اثرات جو آپ کے دل پر پڑتے جاتے ہیں تو مزید اللہ کا قرب ملتا ہے۔ آپ دیکھیے کہ کتاب کے جو علمی مضامین کو بھی کبھی بھی غلط ثابت نہیں کیا جا سکتا۔ سینکڑوں سالوں میں بھی ایک بات بھی اس کتاب کے اندر حقیقت کے اپوزٹ نہیں ملی۔ تو کتاب کا جو انداز ہے، اس کا جو بیان ہے، اس کی کلمات کی جو ترتیب ہے، اس کے اندر جو ایک نثر ہے، آپ دیکھیں نا بعض کے اندر قافیے ہیں، یعنی اینڈنگ کیسے ردم کے ساتھ ہے نا، خفیہ اسی طرح جو آتا ہے نا سورہ مریم کے اندر کتنا خوبصورت ردم نظر آتا ہے نا، شقیہ، خفیہ، آپ دیکھیں کتنا ایک مطلب اس کی ایک الگ سی کیفیت آپ کے دل پہ طاری ہوتی ہے نا، کہ اس کا جو ایک انداز بیان ہے، کلمات کی ترتیب ہے، اینڈ کے جو قافیے ہیں، وہ انسان کے دل کو مسحور کر دیتے ہیں۔ انسان ایک دم اس کے اندر انڈلج ہو جاتا ہے۔ تو انسانی کلام اور اللہ تعالیٰ کے کلام میں بہت واضح فرق ہے۔ آپ دیکھیں کہ اس کے باوجود جو کفار مکہ کیسے جھٹلا رہے تھے کہ اللہ کے نبی کو کہہ رہے تھے کہ اس نے کسی اعجمی سے سیکھ لیا ہے اور یہ ہم پر آ کے ہم کو آ کے سناتا ہے۔ اور پھر دیکھیے کہ کتاب کا جو ٹاپک ہے وہ انسان ہے، انسان کے لیے یہ ذریعہ ہدایت ہے۔ اتنی صدیاں گزر جانے کے باوجود بھی اس کی ہدایت میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ ہر دور کے لیے یہ کتاب یکساں مفید ہے۔ اللہ اکبر، ایسا نہیں ہے کہ آج کے دور کو ہدایت مل گئی یا جو پچھلے دور گزر گئے ان کو ہدایت مل گئی تو آنے والے دور کے لوگوں کو ہدایت نہیں ملے گی، نہیں، یہ ہر دور کے لیے یکساں مفید ہے۔ ہر دور میں اگر انسان اس کو ہدایت کے لیے پڑھے گا تو انسان کو ضرور اللہ کی رحمت سے ہدایت ملے گی۔ اصل بات ہے کہ ہم کتاب کو کس مقصد کے لیے اٹھاتے ہیں، کیا صرف ریسیٹیشن کے لیے یا واقعی سمجھ کر اس کو غور و فکر کر کر اس کی معنی پر جسے کہتے ہیں تدبر کر کے اور اس کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کر کے اس کے ذریعے سے اپنے لیے گائیڈنس لیتے ہیں، رہنمائی لیتے ہیں۔ کتنے لوگ ہیں جو برکت کے لیے کتاب کو اٹھاتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو جادو ٹونے کے لیے کتاب کو اٹھاتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو مصیبت کے وقت جسے کہا جائے اس کتاب کا سہارا لیتے ہیں نا، لیکن ہم میں سے کتنے لوگ ہیں کہ جو اس کتاب کے ذریعے سے ہدایت لیں، ہدایت ہدی للمتقین کا کام کریں۔ تو جب کتاب کا ٹاپک انسان ہے تو کیوں نہیں ہم اس کتاب کو پڑھتے اور اس مینول کے ذریعے سے، اس گائیڈ لائن کے ذریعے سے اپنے لیے راستوں کو متعین کرتے ہیں؟ کیوں نہیں کرتے؟ وجہ وہی ہوتی ہے کہ ہم اتنا میکینیکل ہو گئے، اتنا فاسٹ فارورڈ ہو گئے کہ لگتا ہے کہ بس مطلب ایک رسمی سا اس کے ساتھ تعلق ہو گیا نا، ورنہ تو آپ دیکھیں جب آپ اس کی عجائبات، اس کی جو خزانے ہیں، اس کے اندر جو ایک طرح سے حقائق ہیں، جب آپ اس کو واقعی ایک ایک چیزوں کو غور سے دیکھتے ہیں تو اس کا ایک الگ سے امپیکٹ آپ کی زندگی میں آتا ہے نا۔ تو اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے، واقعی اس کو صحیح معنوں میں پڑھنے والا بنائے، کیونکہ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا اس کے بارے میں، سورہ فرقان میں فرمایا تھا نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا۔ وہ بڑا بابرکت ہے جس نے اپنے بندے پر فرقان، یہ فرقان کیا ہے، قرآن اتارا تاکہ وہ تمام جہان والوں کو خبردار کرنے والا ہو۔ تو یہ سارے وہ ثبوت ہے کہ یہ کتاب اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے۔
کہ صدیاں گزر جانے کے باوجود اصل حالت میں برقرار ہے۔ کتاب کی تلاوت کے وقت انسان کے دل پر ایک کیفیت کا طاری ہو جانا، بلا تعصب کے بغیر دل کے ساتھ اس کتاب کو ایکسپٹ کرنا۔ پھر آپ دیکھیے کہ اس کے مضامین کو، اس کے انداز بیان کو، اس کے ٹاپک کو، تو یہ سارے وہ دلائل ہیں جو یہ چیز مینشن کرتی ہیں کہ یہ کتاب اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل کرتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالی مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں اس کتاب پر عمل کی توفیق دے، اور اس کے ذریعے سے واقعی ہمیں جسے کہا جائے ہمیں اپنے رب کا قرب اور اس کی محبت عطا کرے۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ اچھا، اب آپ کا ہوم ورک کیا ہوگا؟ انشاءاللہ یہیں پہ رکیں گے۔ نیکسٹ ویک سے پھر انشاءاللہ گرامر کو دیکھیں گے کہ گرامر ہمارا کتنا ہے۔ گرامر کا انشاءاللہ 15 منٹ کا سیشن ہوگا، تو انشاءاللہ ہم اپنی گرامر کو ریوائز کر کے آگے سے ڈیٹیل میں جائیں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، تو آپ کا ہوم ورک کیا ہوگا؟ نمبر 1 آپ کا ہوم ورک ہے، یہ جو آپ نے فرسٹ اور سیکنڈ آیت کی، پہلی آیت تو حروف مقطعات ہے نا، تو سیکنڈ آیت ہے انشاءاللہ اس کا ٹرانسلیشن یاد کرنا ہے، اور انشاءاللہ ساتھ ساتھ جو ہے اس کی ریسیٹیشن کیسے ہوگا انشاءاللہ۔ اگر میں کلاس 9:15 سے سٹارٹ کروں گی، تو 15 منٹس آہد اگر آپ آ جائیں گے، تو آپس بھی کیا ہے کہ آپ لوگ انشاءاللہ 1 بائی 1 ایک دوسرے کو سناتی جائیں، ساری سسٹر سنیں، یا پھر آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں۔ ویسے تو بیسٹ یہ ہے کہ 15 منٹس میں آپ اگر آپس میں ایک دوسرے کو سنا دے، بجائے کہ آپ اپنی گروپ کے اندر اپنی ریسیٹیشن بھیجیں پھر ایک بندہ چیک کرے، تو بہتر ہے آپ میں سے جو بھی والنٹیئر کرنا چاہے خوشی سے نا، یہ بھی دیکھیے جتنی دفعہ آپ اللہ کے کلام کو سنیں گے، ہر آواز کا الگ امپیکٹ ہوتا ہے سننے کا نا، کسی کی آواز ڈفرینٹ ہے، تو ہر آواز سے آپ سنیں گے اور ان کی اصلاح کریں گے، تو یہ کام آپ کے لیے کل آخرت میں نجات کا ذریعہ بنے گا۔ تو آپ 15 منٹس اگر پہلے آنا چاہتے ہیں، تو آپ آ کے اپنا لیسن جو بھی اویلیبل ہے، میں 10 o'clock پہ انشاءاللہ اس سے پہلے ہی کھول کے چلی جاؤں گی، تو میں 10:15 پہ انشاءاللہ جوائن کروں گی، اور پھر انشاءاللہ ہم نیکسٹ آیت کو کنٹینیو کریں گے۔ ٹھیک ہے، کیا یہ اوکے ہے ایک ایک آیت کے ذریعے اس طرح چلنا، یا آپ کوئی اور انشاءاللہ سجیشن دینا چاہتے ہیں؟ شابش بتائیے کچھ اور۔ یہ ٹھیک ہے انشاءاللہ کہ آپ اپنا ریوائز بھی کر لیں گے، اور الحمدللہ ایک آیت کا ترجمہ پڑھا، اور آرام سے آپ ساری بہنیں آسانی سے کر لیں گی، اور آپ کی اصلاح بھی ہو جائے گی کہ آپ کی صحیح آپ کی میمورائزیشن ہے کہ نہیں۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ آئی تھنک کوئی جواب نہیں دے رہا۔ انشاءاللہ آئی ہوپ کہ ٹھیک ہوگا۔ ہوں ٹھیک ہے نا انشاءاللہ۔ اچھا، کتنے لوگ ہیں جو نہیں کرنا چاہ رہے اس کو میمورائز؟ سب کرنا چاہ رہے ہیں؟ اللہ میرے، آواز آ رہی ہے نا انشاءاللہ؟ چلیے انشاءاللہ، مجھے امید ہے کہ آواز آ رہی ہے اور آپ اپنے طور پر کریں گے انشاءاللہ۔ تو چلیے ٹھیک ہے انشاءاللہ، آپ کا ہوم ورک ہے انشاءاللہ آیت نمبر 2 کو آپ نے انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ٹیوزڈے 9 o'clock پہ جوائن کر کے انشاءاللہ آپ کسی کو بھی سنا دیں گے جو بھی انشاءاللہ زوم پر ہوگا، اور پھر جب میں جوائن کروں گی تو انشاءاللہ جو ہے پھر انشاءاللہ ہم نیکسٹ آیت کو کریں گے۔ ٹھیک ہے، چلیے جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ آج میں نے آپ کو گرامر کا سیشن انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ ویک سے کرواؤں گی، دیکھوں گی مجھے آپ کو کون سی نیکسٹ کتاب پڑھانی ہے، جو آپ کو کتاب پڑھائی ہے اس میں ایک دفعہ ریوائز کروا کے۔ ٹھیک ہے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ آپ سسٹرز اور لوگوں کو یہ بتا سکتی ہیں کتنے لوگ ہیں نا کہ جو اس سورت کو پڑھنا چاہتے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت مبارکہ تھی کہ آپ الحمدللہ رات میں سونے سے پہلے آپ سورہ الف لام میم سجدہ اور سورہ ملک کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ سورہ ملک آپ پہلے یاد کر چکے ہیں، تو ہم نے سوچا سورہ الف لام میم سجدہ کرتے ایک ایک آیت کر کے نا ونس ا ویک، تو اگر آپ یاد کر لیں گے اور اس سنت پر عمل کرنا شروع کریں گے تو انشاءاللہ ہر سنت آپ کو مزید الحمدللہ اللہ
کی اطاعت، اللہ کے نبی کی فرمانبرداری مراد ہے کہ ان کے فٹ اسٹیپ پر چلنے والا بنائے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے، تو انشاءاللہ آپ اس کو یاد کریں۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اللہم اغفر لہما وارحمہما کما ربیانی صغیرا، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ آپ سے نیکسٹ ویک ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔